الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم برادران اسلام عنقریب قربانی آنے والی ہے اور قربانی کے متعلقہ سوالات ہمارے ذہنوں میں گردش کر رہے ہیں کیونکہ جانور ابھی سے خریدے جا رہے ہیں تو انشاءاللہ عز و جل اس جمعرات کو رات 11 بجے قربانی کے متعلقہ سوالات کے جوابات دیے جائیں گے آپ ویڈیو کے کمنٹس میں جا کر اپنے سوالات سینڈ کیجئے انشاءاللہ عز و جل ان سوالات کو سلسلے میں شامل کیا جائے گا اور یہ سلسلہ یعنی قربانی کے متعلقہ سوال و جوابات کا یہ براہ راست آفیشیل پیج پر مفتی امجد رضوی پیج پر بھی اور ایکسپوز پر انشاءاللہ براہ راست نشر کیا جائے گا تمام احباب سے گزارش ہے کہ اپنے اپنے سوالات جو آپ کے ذہنوں میں آ رہے ہیں وہ کمنٹ کیجئے تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ اوروں کو بھی فائدہ ہو جائے اللہ تعالیٰ سب کو سلامت رکھے امت مسلمہ کے حال پر کرم فرمائے آمین بجاہ النبی الامین